बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले जैसा कि आप जानते हैं, रबीउल अव्वल का महीना जो उनसे शुरू हो चुका हुआ है, रहमतों का महीना, सरकार की आमद का महीना। ये वो महीना जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल दुनिया में जो उनसे तशरीफ़ लाए और जहालत के बादल छटे, यहाँ तक कि ऐसा कि इंकलाब आया कि सारी दुनिया जो सी है देखती रह गई। खुदा इस महीने के सदक़े, आपकी आमद के सदक़े, हम सब की, तमाम अहले इस्लाम की, मुसलमानों की जो सी हैं नेक ख्वाहिशात जो सी हैं वो पूरी करे। बीमारों को शफा अता हो, कर्ज़दारों का बाकायदा कर्ज जो सा वो अदा हो, और यहाँ तक कि अल्लाह पाक हम सब हमारे मुल्क की जो सी है पाकिस्तान की खैर करे। अब चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। ये हफ्ता कैसा रहेगा, बात करेंगे बुर्ज असद की, यानी सिंह राशि लियो की। बिल्कुल आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा हुआ, सूरज घर में है, तारत भी घर में आ जाएगा, यहाँ पर अदित बुत्ते योग बनेगा। एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, ज़रा अखराजात पे ज़रा कंट्रोल कीजिएगा। और दूसरा, जो बच्चे अल्कोहल या कोई गुटखा वगैरह का इस्तेमाल करते हैं उनको बड़ी एहतियात करना होगी। अज़दवाजी ज़िंदगी में बिल्कुल ज़ोहल सामने है, चाहे वो रेट्रोग्रेड है, देखभाल के चलेगा। कुछ ज़रा सी जौन सी बात पे जौन सा बहुत बड़ा बतंगर बन सकता है, इस चीज़ का ज़रा ख़ास ख्याल रख के चलेगा। बिज़नेस डील जो भी करनी है, कमिटमेंट पे पूरा उतरने की कोशिश कीजिएगा। टाइम का आपने इस हफ्ते जो सा बड़ा, बल्कि तो हर वक्त इंसान को अपने वक्त का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। इन चीज़ों को ज़रा देखभाल के चलेगा। इस हफ्ते के शुरू में घरेलू गुंसियाँ कुछ थोड़ी सी उलझने आपकी बढ़ती भी नज़र आ रही हैं। कुछ जिम्मेदारियों के हवाले पे आप पे नुक्ताचीनी या आप पर बाकायदा कोई ऐसा मामला बन सकते हैं जिससे आपकी बाकायदा रेपुटेशन घर में जो उनसे ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। वालदा की सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। लव अफेयर के मामला इस हफ्ते के मिड में बिल्कुल 11-12 तारीख को पूरे ज़ोर पकड़ेंगे। और सबसे अहम बात यह है कि आपकी जो सी मुलाकातों का सिलसिला बिल्कुल बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। इस हफ्ते के बाकायदा आखिर में जाकर थोड़ा सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा। ये जैसे हफ्ता अपने इख्तिताम की तरफ जाएगा, सेहत के मामला थोड़े से बिगड़ सकते हैं, उसका ख़ास ख्याल रखिएगा। बिजनेस में बिल्कुल नई डील हो सकती है। आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल से जो सा पूरा फ़ायदा उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही मंगल जो सा वो आपके बाकायदा 11वें घर में आ चुका हुआ है। ये मंगल 11वें घर का मतलब आपके बाकायदा चौथे घर का मालिक भी है। बिल्कुल ज़मीन और जायदाद के हवाले से आपकी कोई आस उम्मीद पूरी हो सकती है। बड़े भाई से आपको कोई फ़ायदा हो सकता है। अलबत्ता ये हफ्ता आपके लिए जो सा काफ़ी बेहतरी लाता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन थोड़ा जज्बात पे कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। सूरह फील 11 मरतबा पढ़नी है। जिनको सूरह फील नहीं आती, कुरान पाक नहीं पढ़े हुए, वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये आपने 786 मरतबा पढ़नी है। आपने बाकायदा मसूर और मूंग की दाल को मिक्स करके जो सा ये परिंदों को डालना है, और मंगल और बुध के दिन ये आपने काम करना है। बाकी इंशाअल्लाह ताला बेहतर करेगा आपके लिए। सब तक लेकिन 5 और 3 है। मुझे सुंबला कन्या राशि विर्गो की बात करूं तो केतु तो आपके घर में पहले से मौजूद है, लेकिन वीनस भी आप वहाँ पे आ चुकी है। असेंडेंट का मालक 12वें घर में, अखराजात बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। नए लिटिगेशन के मामला बिल्कुल आप उसको फेस हो सकते हैं। ये आपकी अपनी गलती कोताही की वजह से हो सकते हैं। किसी भी गलत कामों में, किसी भी नेगेटिव एक्टिविटी में हिस्सा लेने की कोशिश मत कीजिएगा। बाएँ आँख का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा। और जुडिशरी के मामला को थोड़ा हैंडल करके चलिए। अगर कोई मामला बहुत तेज़ी की तरफ आप उसको अपने हक में लाना चाहते हैं तो वो बिल्कुल नहीं होते हुए इस हफ्ते नज़र आ रहे हैं। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा। इस हफ्ते के शुरू में बहन भाइयों के साथ, छोटी बहनों के साथ को तल्लुकात को बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। कुछ ऐसे आप मुंह से निकले हुए अल्फाज जिसकी वजह से वो आपसे थोड़ी सी दूरी इख्तियार करती हुई नज़र आएंगी। वालदा की सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा। लेकिन जैसे ही हफ्ता अपने इख्तिताम की तरफ जाएगा, बैरून मुल्क का कुछ सफ़र भी आपको पड़ सकता है। और ये भी हो सकता है कि आपको शेयर मार्केट से कोई अच्छी खबर सुनने को मिले। जैकपॉट से फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों के साथ कोई आउटिंग का जो सा प्रोग्राम बन सकता है। लेबर कंस्ट्रक्शन के काम में कोई आपने अगर लेबर के साथ कोई अपना को व्यवहार, कोई अपना कोई ऐसा कोई रवैया को गलत किया हुआ है तो उनको ज़रा बेहतर रखने की कोशिश कीजिए। मंगल 10वें घर में चौथी नज़र दे रहा है, लेकिन यहाँ पर आकर आपको वो आपका भरम जो सा वो कायम रखेगा। मंगल बिल्कुल आपके जो बिगड़े हुए काम थे उनको बाकायदा राह रास्त पर लाने की कोशिश करेगा। लेकिन असेंडेंट का मालिक भी 12वें घर पे है। गलती करेंगे, कोताही करेंगे तो आप खुद करेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी में ज़रा थोड़ा सा अभी भी खलल पड़ा रहेगा, लेकिन जो दूसरी शादी के ख्वाहिशमंद हज़रात हैं वो जज्बात को कंट्रोल करके चलें और रियलिटी का सामना करके चलें। इंशाअल्लाह ताला बेहतर रहेगा। औलाद की तरफ से आपको फ़ायदा हो सकता है।
سکتا ہے. آپ نے جتنا بھی ہو اس ہفتے استغفار کثرت سے پڑھنی ہے. یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا. استغفار آپ نے جو سی ہے یا اللہ ہو یا استغفار یہ کثرت سے پڑھنی ہے. آپ نے بدھ والے دن چھواں پارا جو سا وہ مسجد میں تھوڑا سا پھل مسجد میں بھیجنا ہے. یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اور اپنا کو پرانا سوٹ منگل یا جمعے کو یہ کسی کو اللہ کے نام کا دینا ہے. باقی مالک بہتر کرے گا. آپ کے لیے اس ہفتے کا نوٹ 4 ہے. برج میزان لبرا تلا راشی بالکل ابھی بھی معاملات وہیں پہ کرے ہوئے ہیں. لیکن ایک سائن بڑا اچھا, منگل آپ کے 8ویں گھر سے نکل کر آپ کے خانہ مال کا مالک 9ویں گھر میں آ چکا ہوگا. اس ہفتے کے شروع میں خانہ مال پہ چندرما ہوگا, چاہے وہ نیچ کا ہے, لیکن کچھ نہ کچھ خوشخبریاں, کچھ نہ کچھ پیسوں کی وصولیاں ضرور ہوگی, لیکن اخراجات بڑھیں گے. اس ہفتے کے مڈ میں آپ کو باقاعدہ کوئی اندرون ملک کا سفر پڑ سکتا ہے. اس سفر میں بھی آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. بڑے بھائی کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہو سکتا ہے. اور پراپرٹی کے معاملات میں کچھ چیزیں بالکل پینڈنگ ہوئی تھی. آج کل یا وہ لوگ جو آپ سے بالکل کترا رہے تھے ملنے سے, بالکل آپ کو ملنا نہیں چاہتے تھے, یا آپ کی فون کال جو سا وہ ریسیو کرنا نہیں چاہتے تھے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ کے ساتھ بالکل رابطے میں رہیں گے اور آپ کو باقاعدہ کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ گھر کے رینوویٹ کے حوالے سے آپ کو اس ہفتے خرچہ پڑ سکتا ہے, لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا, اپنے نجی معاملات کو میں پھر اس ہفتے بھی یہی بات دہراؤں گا, اپنے جذبات کو کنٹرول رکھنے کی کوشش کیجیے گا. اور کچھ چیزیں آپ بالکل اپنی طرف سے چھپائی ہوئی ہیں, لیکن وہ منظر عام پر آ چکی ہوئی ہیں, بالکل آپ ایکسپوز ہو چکے ہوئے ہیں کچھ معاملات میں. اس کو ذرا دیکھ بھال کے کنٹرول کر کے ابھی بھی آپ ان کو چاہیں تو کنٹرول کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. خواتین موٹاپے کی طرف پھر کہوں گا, جوپیٹر 8ویں گھر میں موٹاپے کی طرف, اسٹمک کا خاص خیال رکھنا ہوگا آپ کو. سورج 11ویں گھر میں بالکل آسمیت پوری ہوئی. جوڈیشری کے کام میں آپ کو کوئی گورنمنٹ کی طرف سے آپ کا کوئی رکا ہوا کام ہے وہ ہو سکتا ہے عطارت, وہ بھی آپ کے 11ویں گھر میں آ جائے گا. ٹریڈ کے کام میں آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے, اور بینک سے کوئی آپ نے لون وغیرہ لیا ہوا ہے تو وہ بھی آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے. ازدواجی زندگی انشاءاللہ تعالیٰ کافی بہتر رہے گی. اللہ کی مہربانی سے جو معاملات پیچھے بگڑے ہوئے تھے وہ راہ راست پر آنا شروع ہو جائیں گے. بزنس میں کوئی نئی ڈیل ہو سکتی ہے. یا اللہ ہو یا حفیظ ہو, یہ 400 مرتبہ پڑھنا. اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. سرہانے روزانہ آپ نے اس ہفتے بھی چینی رکھ کے وہ صبح کو آپ نے کسی کو اللہ کے نام کی دینی ہے, یا کیاریوں میں ڈال دیجیے گا, درخت کی جڑ میں ڈال دیجیے گا. پیر کو دودھ کا ایک ڈبہ ضرور کسی کو اللہ کے نام کا دیجیے گا. آپ کے لیے اس ہفتے کا نمبر 8 اور 6 ہے. برج اکرم اسکارپیو 8واں گھر بالکل آپ کے سینٹر کا مالک 8ویں گھر میں ہے, لیکن فکر کرنے کی کوئی بات نہیں ہے. انسان غلطی اور کوتاہیوں سے باقاعدہ کچھ سیکھتا ہے, لیکن بیوقوف وہ لوگ ہوتے ہیں جو ایک ہی تجربے کو بار بار دہرائے چلے جاتے ہیں. بالکل منگل 8ویں گھر میں, فکر کرنے کی کوئی آپ کو ضرورت نہیں ہے. ہاں ایک چیز ہے, انسپیکٹڈ طور پر کچھ چیزیں ایکسپوز ہوں گی. آپ جتنی اسٹرگل کریں گے, جتنا آپ اپنے معاملات میں سنسیئر ہوں گے, آپ کے لیے اتنا بہتر ہوتا چلا جائے گا. یہ ہفتہ آپ کے لیے مالی لحاظ سے بہت اچھا جانے والا ہے. بالکل آپ کے گھر میں جب ایک تو کمر در اکرب لگے گا, جذبات پہ تھوڑا کنٹرول رکھنے کی کوشش کیجیے گا. ماضی کی کچھ چیزیں جو سی ہیں, کچھ رشتے, کچھ ناطے, کچھ یادیں, وہ تھوڑی سی توڑ پھوڑ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. لیکن جیسے ہی آپ اس ہفتے کے مڈ میں 11 اور 12 تاریخ, یہ آپ کے لیے بڑی اہم ہے. اس میں باقاعدہ آپ کو مالی طور پر فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. کوئی آپ کو اندرون ملک کا کچھ سفر پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہن بھائیوں کے ساتھ روابط کو بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن پرانی زمین و جائیداد کو بیچنے کی بھی کوشش مت کیجیے گا. کچھ لوگ آپ کو باقاعدہ لالچ دینے کی, یا کچھ آپ کو باقاعدہ کچھ بڑا باغ دکھانے کی, سبز باغ دکھانے کی کوشش کریں گے. اس میں یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. اگر آپ ان کو بالکل بیچنے کی طرف جائیں گے تو معاملہ ڈیلے بھی ہوں گے, اور آپ کے باقاعدہ پیسے بھی جو ان سے اگر خریدنا چاہتے ہیں یا بیچنا چاہتے ہیں تو پیسے آپ کے بچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا. لو افیئر کے معاملات بالکل بہتر رہیں گے. جوڈیشری کے معاملات میں آپ کو بالکل فائدہ ہو سکتا ہے. ہاں اس ہفتے کے شروع میں کچھ آپ کی بزنس ڈیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کوئی آپ کو اپنے بزنس پارٹنر سے, لائف پارٹنر سے بھی وہ فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. گھر کے معاملات تھوڑا سا شیئر کر کے چلیے اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ اولاد کے معاملات میں کافی چیزیں جو ہیں وہ ڈسٹرب ہوئی ہوئی ہیں, ان کے رشتوں کے حوالے سے, ان کے فیوچر کے حوالے سے. ان پہ تھوڑا سا آپ کو سر جوڑ کے کچھ اہم فیصلے کرنے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن ڈرائیو ذرا احتیاط کیجیے گا, اور کوشش کیجیے گا کسی بھی گہرے پانی میں اترنے کی کوشش مت کیجیے گا. جن کو سوئمنگ بالکل نہیں آتی, دوستوں کے ساتھ بالکل آپ نے ایسا رسک لینے کی کوشش نہیں کرنی. سورج 10ویں گھر میں بالکل آپ کو عزت و مان و مرتبہ بڑھے گا. پروفیشنل طور پر آپ کچھ بزنس میں کچھ ڈیلیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لیکن وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. زورا یار اپنے انکم آف سورس میں بالکل اس میں جذبات میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا, اور نہ ہی کسی ایسی جگہ غلط جگہ پر جو سا پیسہ انویسٹ کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور غلط آپ نے کوئی بھی
اپنے روابط، اپنی ایکٹیویٹی یا کچھ ایسے بالکل میل جول نہیں رکھنا جس سے آپ کی ریپوٹیشن خراب ہو سکے. یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اللہ پاک تو انسان کو بالکل عزت دیتا ہے اگر وہ چاہے تو، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. عزت و ذلت جو یہ کہتے ہیں نا کہ عزت و ذلت بس اسی کے ہاتھ میں، لیکن اللہ پاک نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا. اب ہم اگر گندی نالی میں اینٹ پھینکیں گے تو چیٹیں لازمی پڑیں گی. تو اس چیز کا ذرا خاص خیال کر کے رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ ورکنگ وومین کے لیے یہ ہفتہ بہتر رہے گا. باس کے ساتھ کچھ آپ کے تعلقات مزید بہتر بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جن کو شیٹا کا درد ہے وہ ذرا احتیاط کے دیں. آپ نے یا اللہ یا کریمو یہ 201 مرتبہ پڑھنا ہے، یا اللہ یا. ابلے ہوئے چاول آپ نے پیر والے دن اور منگل والے دن چاہے پاؤ یا آدھا کلو پکا لے، اس میں دودھ اور شکر ڈال کے وہ کسی کو اللہ کے نام کے دینی ہے. آپ کے لیے سب سے پہلے کہ 9 اور 6 ہے.